اگر نماز کا وقت ہو اور والدین کسی کام کا کہیں تو پہلے نماز پڑھنی چاہیے یا والدین کی بات ماننی چاہیے جو کام ہے وہ کرنا چاہیے؟ دیکھیں والدین کی اطاعت بھی ضروری ہے اور نماز بھی ایک اہم فریضہ ہے جی. نماز کو چھوڑنا تو کسی حالت میں بھی ٹھیک نہیں ہے جی. البتہ اس میں کے وقت میں تھوڑی سی تاخیر کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں تو وہ کام کی نوعیت کو دیکھ لیں ٹھیک. اگر ضرورت اس طرح کی ہے کہ اس کو اگر پورا نہ کیا جائے تو اسے حرج لازم آتا ہے, والدین کو بہت سخت ضرورت ہے, تو وہ کام کر کے پھر اپنی جماعت اپنی نماز پڑھ لیں. لیکن اگر وہ کام اس نوعیت کا ہے کہ آدمی اس کام کو مؤخر کر سکتا ہے, جس کو ہر سمجھدار آدمی سمجھ لیتا ہے کہ یہ کام اگر میں نہ کروں تو اس سے کوئی حرج لازم نہیں آتا, تو پہلے نماز پڑھنی چاہیے, اس کے بعد وہ کام کر لینا چاہیے.